طواف زیارت رہ گئی ہے، کیا عمرے پہ آئی ہوں، طواف زیارت بھی کریں اور ایک بڑا جانور بھی قربانی کریں، یعنی گائے بھینس یا اونٹ۔ طواف زیارت تو فرض ہے، اس کے بغیر حج بھی نہیں ہوتا، اور عورت اپنے خامت پہ حلال بھی نہیں ہوتی، یعنی ایک سال آپ نعوذ باللہ گناہ کرتی رہی۔ کیوں مزار بنایا ہوا ہے آپ لوگ نے حج پہ؟ آتے ہو تو حج کرو، اس کے احکام پورے ادا کرو۔ عمرے پہ آتے ہو باقاعدہ ادا سے غسل کرو، احرام باندھو، لبیک پڑھو، طواف کرو، صفا دوڑو، اس طرح پھرواؤ، آرام سے احکام سنت کے مطابق ادا کرو۔ ورنہ کسی حکیم نے تو نہیں لکھا ہے کہ ایک عدد عمرہ اور دو عدد حج، اس سے بہتر ہے کہ نہ کرو۔ اب دیکھنا جس عورت نے طواف زیارت نہیں کیا، ایک سال گزر گیا، ایک سال اگر وہ میاں بیوی ملتے ہیں وہ تو گناہ ہے، زنا ہے۔ اس سے جو اولاد پیدا ہوئی پھر کیا ہوگا؟ توبہ کرو، سب سے پہلے طواف کرو اسی نیت سے کہ یا اللہ جو میں نے طواف چھوڑا تھا اس کے بدلے میں طواف زیارت میں طواف۔ ہاں ایک بات یاد رکھو، تم نے طواف زیارت نہیں کیا لیکن طواف الوداع کیا تھا، وہ طواف زیارت ہو جائے گا۔ یعنی حج کے بعد کوئی بھی طواف کرو طواف زیارت ہو جاتا ہے، نہیں کیا تو بس فوراً طواف بھی کرو، ایک بڑا جانور بھی ذبح کرو، اور توبہ بھی کرو،